أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے ہمیں ایسا دین عطا فرمایا جس کے اندر ہر طرح کی اچھائیاں پائی جاتی ہیں اور ہر طرح کی برائیوں سے ہمارا دین پاک اور صاف ہے. اس دین کے اندر انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے اور انسانیت کی ترقی کے لیے ہر اچھی بات کی رہنمائی کی گئی ہے، اور جو باتیں انسان کو نقصان پہنچانے والی ہیں ان سب سے منع کیا گیا ہے. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے دین میں شراب حرام ہے، نشہ حرام ہے، اس لیے کہ نشہ ایسی چیز ہے جو انسان کو جانوروں سے بدتر بنا دیتا ہے. آج جو انسان اشرف المخلوقات قرار دیا گیا ہے کہ ساری مخلوقات میں سب سے اشرف ہے اور افضل اور مکرم ہے، تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ بڑا طاقتور ہے، کیونکہ اس سے زیادہ طاقتور جانور دنیا میں پائے جاتے ہیں. بڑے بڑے طاقتور ہیں، انسانوں سے کئی گنا طاقت ہے، اور بھی بہت ساری خوبیاں دیگر جانوروں میں الگ الگ پائی جاتی ہیں، مگر انسان کی سب سے بڑی جو خوبی ہے وہ انسان کی عقل ہے، سمجھ ہے. اسی عقل، سمجھ اور دماغ سے یہ ساری دنیا پر حکومت کرتا ہے. آج یہ جتنی کاریگری آپ کو دنیا میں نظر آ رہی ہے، ہوائی جہاز اڑ رہے ہیں، گاڑیاں چل رہی ہیں، مکانات بن رہے ہیں، کھیتیاں اگائی جا رہی ہیں اچھے سے اچھے انداز میں، کارخانے چل رہے ہیں، مشینریاں چل رہی ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور دورہ ہے، ان سب کے پیچھے کیا چیز ہے؟ آدمی کی عقل ہے جو اللہ نے اسے عطا کی ہے. یہ عقل وہ کہیں سے خرید کے نہیں لایا، یہ کسی دکان سے نہیں ملتی، یہ اللہ تعالیٰ قدرتی طور پر آدمی کے دماغ میں پیدا فرماتے ہیں. یہ جو دماغ ہے یہ سپر کمپیوٹر سے بھی بڑا سپر کمپیوٹر ہے.
اس کے اندر اتنی میموری ہے اور اس میموری میں اتنی وسعت ہے کہ دنیا کا کوئی کمپیوٹر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ عقل ہی ہے جو انسان کو انسان بناتی ہے. اور نشہ کرنے سے، شراب پینے سے اور دیگر جو چیزیں ہیں منشیات، ان کا استعمال کرنے سے آدمی کی عقل ہی سلامت نہیں رہتی. تو جب انسان سے عقل نکل جائے تو وہ انسان جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. جب نشہ چڑھ جائے گا تب شراب میں، پانی میں اور پیشاب میں آدمی کوئی فرق ہی نہیں کر پائے گا، کیونکہ عقل ہی نہیں. سڑک میں، گھر میں فرق نہیں کرے گا، سڑک پہ لیٹا رہے گا، فٹ پاتھ پہ لیٹا رہے گا، سمجھے گا یہی میرا گھر ہے. بیوی بہن میں فرق نہیں کرے گا، کیونکہ اس کی عقل ہی سلامت نہیں رہی. اس لیے اسلام نے شراب کو مطلقاً حرام کر دیا ہے، ہر طرح کے نشے کو حرام کر دیا ہے. اور بڑی شدید وعید پیغمبر علیہ السلام نے ارشاد فرمائی کہ جو شخص شراب پیتا رہے، نشہ کرتا رہے اور توبہ کیے بغیر دنیا سے چلا جائے، اس کو آخرت میں جہنمیوں کے زخم میں سے جو پیپ اور مواد نکلے گا سڑا ہوا، وہ پلایا جائے. نعوذ باللہ من ذلک. جس کے تصور سے بھی آدمی کو گھن آتی ہے، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر توبہ نہیں کی تو یہ اس کی سزا ہوگی. اور فرمایا کہ جو آدمی شراب پیتا ہوا دنیا سے جائے تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم کے داخلے سے محروم رکھیں گے جب تک کہ وہ اس کی سزا نہ پا لے گا. جہنم میں اسے رکھا جائے گا اس کی سزا کے طور پر. تو ہمارا دین اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ انسان انسان بن کر کے رہے، انسان جانور نہ بن جائے، بے عقل نہ ہو جائے. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی، آپ دنیا میں تشریف لائے تو عرب کے معاشرے میں شراب پانی سے بھی زیادہ پی جایا کرتی تھی. کوئی دسترخوان، کوئی تقریب شراب سے خالی نہیں ہوتی. شراب کی تعریف میں قصیدے کہے جاتے تھے. شرابوں کے کتنے نام عربی زبان میں رکھ دیے گئے تھے اور اس کا چلن بالکل عام تھا. تو قرآن پاک میں اللہ تعالی نے پہلے یہ آیت نازل فرمائی کہ یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما. کہ یہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں شراب کے بارے میں اور جوئے اور سٹے کے بارے میں، تو آپ ان کو جواب دے دیجئے کہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں گناہ ہیں اور اس میں لوگوں کا کچھ فائدہ بھی پایا جاتا ہے. کہتے ہیں لوگ کہ جی شراب پی لیں تھکاوٹ ختم ہو جاتی ہے، سرور آتا ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. شرابی لوگ اس کے فوائد بیان کرتے ہیں. تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہاں فوائد بھی ہیں لیکن اسمہما اکبر من نفعہما. گناہ اور نقصان جو ہے وہ نفع کے اوپر غالب ہے،
نقصان زیادہ ہے اور نفع کم ہے. نفع وقتی ہے اور نقصان دنیاوی اعتبار سے بھی ہے اور دینی اعتبار سے بھی ہے. دنیاوی اعتبار سے آپ نے سنا ہوگا ڈاکٹروں سے کہ سب سے زیادہ جگر کو جو نقصان پہنچتا ہے وہ شراب سے پہنچتا ہے. اور جگر آدمی کا بگڑ جائے تو میاں لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں اور آدمی موت کے منہ میں پہنچ جاتا ہے. اسی طرح کینسر ہو جاتا ہے, پھیپھڑے خراب ہو جاتے ہیں, دل کے اوپر بڑا مضر اثر پہنچ پڑتا ہے نشہ کرنے سے. یہ تو دنیاوی نقصان ہے جو سب دیکھ رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے پوسٹر حکومت کی طرف سے لگے رہتے ہیں, شراب پینا ہانی کارک ہے, نقصان دہ. لیکن ان کے پوسٹر یہ سب دکھاوے کی باتیں ہیں. اگر نقصان دہ ہے تو پابندی کیوں نہیں لگتی؟ اگر نقصان دہ ہے تو فیکٹریاں بند کیوں نہیں ہوتی؟ اگر نقصان دہ ہے تو لائسنس کیوں نہیں کیوں دیے جاتے ہیں ان کو بیچنے کے؟ یہ سب دکھاوے کی باتیں ہیں. اسلام دکھاوے کی باتیں نہیں کرتا. جب بند ہے تو بند ہے. جب بند ہے تو نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا لعنت ہے شراب پینے والے پر, پلانے والے پر, جو اس کا ڈبا یا بوتل اٹھا کر کے کہیں ادھر سے ادھر لے کر کے جائے, اس پر جو اسے نچوڑے, اس پر جو اسے بنائے, اس پر سب پہ لعنت ہے. یعنی شروع سے بندش لگی. یعنی کہ لکھ کے لگا دو اخبار میں جو ہے اشتہار چھاپ دو جی ہانیکارک ہے. بھائی ہانیکارک ہے تو بندش تو کرو. تو دنیاوی اعتبار سے بھی نقصان ہے اور دینی اعتبار سے تو ہے ہی کہ آدمی جب اس کا عادی بنے گا تو نہ نماز کرا, نہ روزے کرا, نہ تلاوت کرا, نہ ذکر کرا. تو اللہ تعالیٰ نے شروع میں فرمایا وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا, شراب کا گناہ نفع سے بڑھا ہوا ہے, جوئے کا گناہ نفع سے بڑھا ہوا ہے. تو بہت سے سمجھدار لوگوں نے تو جب ہی سے توبہ کر لی کہ جی بہت خطرناک چیز ہے, کون اس کے قریب جائے. اس کے بعد پھر واقعہ پیش آیا, کیونکہ باقاعدہ حرمت کا تو اعلان ہوا نہیں تھا. ایک مجلس لگی ہوئی تھی اور اس مجلس میں متعدد صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم بھی تھے. تو نماز کا وقت آیا, نماز پڑھنے لگے تو ابھی نشے کا اثر باقی تھا تو کلیا جول کافرون میں الٹ پلٹ ہو گئی, غلطی ہو گئی. کیونکہ جب عقل سلامت نہیں ہے تو یادداشت پہ بھی فرق پڑے گا. جب یہ واقعہ پیش آیا تو قرآن پاک کی آیت نازل ہوئی یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, اے ایمان والو نماز کے قریب مت جاؤ اس حالت میں کہ تم نشے میں ہو تو الٹ پلٹ ہو جائے. اب لوگوں کے اور کان کھڑے ہوئے کہ بھئی یہ تو بڑی مصیبت ہے کہ نماز ہی خراب ہوئی چلی جا رہی ہے. حالانکہ نماز تو مومن کی شان ہے, مومن کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور اس پہ اثر پڑ رہا ہے. تو لوگوں نے اور اس سے دوری اختیار کر لی.
اسی درمیان میں ایک واقعہ اور پیش آ گیا کہ ایک مجلس لگی تھی اور اس میں سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو حضور کے چچا تھے وہ بھی تھے، اور ادھر سیدنا حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رخصتی کے لیے کچھ انتظامات کرنے کے واسطے دو اونٹنیاں لا کے باندھی تھیں، انہیں بنو قینقاع جانا تھا، وہ باہر باندھ کے کسی کام سے چلے گئے رسی وسی جمع کرنے کے لیے۔ اب وہاں پہ مجلس چل رہی تھی، اس میں کسی نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جو شراب کے نشے میں تھے، اس وقت تک شراب حرام نہیں تھی، لوگ پیتے تھے، جیسے کولڈ ڈرنک پیا جاتا ہے ایسے پیتے تھے، تو کسی نے انہیں چڑھا دیا کہ ارے دیکھو باہر مٹھیاں بندی بھی ہیں، اللہ یا حمد للشرف النواری وہن معقلات بالفنائی، ارے بڑی اونچی کوہان والی اونٹنیاں ہیں اور وہ باہر بندھی بھی ہیں، تو جس کو نشہ ہوتا ہے نا اسے اگر چڑھا دو تو بہت چڑھاوے میں آ جاتا ہے، اور چڑھاوے میں آ گئے اور اٹھایا خنجر اور لا کے ان دونوں اونٹنیوں کا تیا پانچا کر دیا، کاٹ پاٹ دیا سب۔ اب حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ اپنا سامان لے کے آئے، اونٹنیوں کے بعد دیکھے سب کٹی پڑی، تو آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اتنی تو امید سے یہ لے کے آئے تھے اور جانا تھا، اور کس نے مار ڈالا؟ پتہ چلا کہ حضرت حمزہ ہیں، آپ چچا جان ہیں۔ نبی اکرم علیہ السلام سے جا کے شکایت کی حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کہ جی ایسا ایسا ہو گیا، کہ اچھا تو آپ پیغمبر علیہ السلام تشریف لائے، اس گھر میں گئے جہاں حضرت حمزہ تھے اور جا کے ان کو کچھ کہا، تنبیہ کی کہ یہ کیا تم نے حرکت کی، تو ابھی تک ان کا نشہ اترا نہیں تھا، انہوں نے یوں جو ہے حضور کی طرف آنکھیں کر کے یوں اٹھا کے دیکھا جیسے کوئی نشے میں دیکھتا ہے، اور کہا تم تو سب میرے ابا کے غلام ہو۔ حضرت سمجھ گئے کہ ابھی اپنے آپ میں نہیں ہے، واپس تشریف لے آئے۔ پھر آخر میں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آیت نازل فرما دی، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا، اے ایمان والو یہ شراب، یہ جوا اور یہ حصے لگانے کے تیر اور یہ بت وغیرہ، یہ سب شیطانی عمل ہے، گندگی ہے گندگی، رجسن، فاجتنبوہ، اس سے تم رکو، بچو، دور رہو، اس سے معاشرہ تباہ ہوتا ہے، اس سے انسانیت پر حرف آتا ہے۔ جو آدمی بھی نشے کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے اس کی دنیا بھی خراب ہے، اس کی آخرت بھی خراب ہے، دین بھی برباد ہے، مذہب بھی برباد ہے، زندگی تباہ ہے۔ فاجتنبوہ، اس سے بچو، دور رہو۔ چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے اس آیت کے نزول کے بعد جتنی گھروں میں شرابیں رکھی تھی سب کے مٹکے الٹ دیے، مدینہ کی نالیوں کے اندر شرابیں بہ رہی تھیں، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے ایسی اطاعت اور ایسی
وفا شعاری کا ثبوت دیا ہے. بعض لوگوں نے یتیموں کے لیے شرابیں خرید کے رکھ رکھی تھیں. حضور سے پوچھا کہ جی حضرت بیچ لیں اسے، پیسے بنا لیں اس کے. فرمایا نہیں، جس اللہ نے اس کو پینے کو حرام کیا ہے، اسی اللہ نے اس کی بیع اور اس کی خرید و فروخت کو بھی حرام کیا ہے. تو بہرحال یہ ہمارے دین کی پاکیزگی ہے، یہ انسانیت نوازی ہے. یہ تو ایک جز ہے، چھوٹا سا جز ہے، کہ جو چیز ہماری زندگی کے لیے تباہ کن ہے، ہماری شریعت نے اس کو بالکل منع کر دیا. یہ اسلام کا امتیاز ہونا چاہیے. اور کسی بھی مسلمان کو بالخصوص شراب سے، نشے سے اور اس طرح کی سب باتوں سے اپنے کو دور رہنا چاہیے. صاف شفاف زندگی گزارنی چاہیے، یہ ایک مومن کی شان ہے. عام طور پر شراب پینے والے فواحش میں مبتلا ہوتے ہیں، اسی لیے اسے ام الخبائث کہا گیا. سرور حاصل ہوگا صاحب، دیر تک سرور رہے گا، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اس کی وجہ سے کیسا عذاب بھگتنا پڑے گا آخرت میں، اور کتنی مصیبتوں سے دوچار ہونا پڑے گا. عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ایسی چیزوں سے بچا جائے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے. ابھی آپ کے سامنے ایک مختصر آیت پڑھی گئی تھی، جو اکثر جمعے کے خطبے میں آپ سنتے ہوں گے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى، کہ اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے تمہیں عدل اور انصاف کا، ہر ایک کے ساتھ عدل کا معاملہ کرو، کسی کی حق تلفی نہ کرو. احسان کا حکم دیتا ہے، اچھا برتاؤ کرو ہر ایک کے ساتھ، ہر چیز میں حسن تمہارا ظاہر ہونا چاہیے. وإيتاء ذی القربى، رشتہ داروں کو دیتے رہو، ان کے اوپر خرچ کرو، اس کا حکم دیتا ہے. اور اللہ تعالیٰ تمہیں منع کرتا ہے عن الفحشاء والمنکر والبغی، بے حیائی کی باتوں سے، مرد و عورت کے ناجائز اختلاط سے، اور منکر گناہ سے، اور البغی ظلم سے. یعظکم لعلکم تذکرون، تمہیں نصیحت کر رہا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اور ہماری نسلوں کو، بچوں کو، بچیوں کو ہر طرح کی خرابیوں سے، غلط عادات سے محفوظ رکھے، ایمان کامل عطا فرمائے، ایمان کے تقاضوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين.